नाज़रीन, ईरान के इसराइल पर मिसाइल हमले, इसराइल सायरन की आवाज़ों से गूंज उठा है। इसराइल भर में फ़ज़ाई अलर्ट जारी कर दिया गया। यरूशलेम और तल अवीव में धमाकों के इत्तलात हैं। उर्दन में भी पब्लिक सिक्योरिटी डायरेक्टरेट ने मुल्क में फ़ज़ाई हमले के सायरन को फ़ाल कर दिया है। इसराइल ने अवाम को शेल्टर्स में जाने की हिदायत जारी कर दी हैं। ईरान के इसराइल पर मिसाइल हमले, इसराइल सायरन की आवाज़ों से गूंज उठा। इसके अलावा इसराइल भर में फ़ज़ाई अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। यरूशलेम और तल अवीव में धमाकों की इत्तलात। उर्दन में भी पब्लिक सिक्योरिटी डायरेक्टरेट ने मुल्क में फ़ज़ाई हमले के सायरन को फ़ाल कर दिया। इसराइल ने अवाम को शेल्टर्स में जाने की हिदायत जारी कर दी। ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपसे शेयर कर रहे हैं। ईरान के इसराइल पर मिसाइल हमले, इसराइल सायरन की आवाज़ों से गूंज उठा। इसराइल भर में फ़ज़ाई अलर्ट जारी। यरूशलेम और तल अवीव में धमाकों की इत्तलात। उर्दन में भी पब्लिक सिक्योरिटी डायरेक्टरेट ने मुल्क में फ़ज़ाई हमले के सायरन को फ़ाल कर दिया। इसराइल ने अवाम को शेल्टर्स में जाने की हिदायत जारी कर दी। ये खबर आपको दे रहे हैं। आपको बताएं कि रात गए अमेरिका की जानिब से ईरान के कुछ जौहरी तंसीबात पर हमला किया गया, जिसमें फोर्दो, नेतन्स और दीगर थी। और अब आपको बता रहे हैं कि ईरान के इसराइल पर मज़ीद मिसाइल हमले सामने आए हैं। अमेरिका ने ईरान पर हमला कर दिया। हमने ईरान की 3 जौहरी तंसीबात पर हमले किए। अमेरिकी सदर की जानिब से कहा गया। फोर्दो, नेतन्स और इस्फहान में अहदाफ को निशाना बनाया। तमाम अमेरिकी जंगी तैयारे ईरानी हुदूद से निकल चुके। अमेरिका ईरान इसराइल जंग में शामिल हो गया। ईरान की जानिब से जवाबी कार्रवाई का ऐलान। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान पर हमले के बाद सोशल मीडिया पर मुबारकबाद। तमाम अमेरिकी जंगजुओं को ईरान पर कामयाब हमलों पर मुबारकबाद देता हूँ। डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि दुनिया की और कोई फ़ौज ऐसा नहीं कर सकती थी। दुनिया की कोई फ़ौज ये ऑपरेशन नहीं कर सकती थी जो कि अमेरिकी फ़ौज ने किया है। फर्दो जौहरी प्लांट मुकम्मल तबाह कर दिया गया है। अमेरिकी B-2 बमबार तैयारों ने जौहरी तंसीबात पर हमले में हिस्सा लिया। तमाम फर्दो जौहरी साइट्स पर बमों का एक पूरा पेलोड गिराया गया। मसूद खान साबिक सफीर में ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे मजीद गुफ्तगू का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। मसूद खान साहब, ये अभी रिसेंट खबर आई है कि इसराइल के कुछ शहर हैं जिसमें तल अवीव और दीगर शहर हैं, यरूशलेम भी है, वहाँ पर भी हमले सुनाई दिए गए हैं, हमले हुए हैं, धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी गई हैं। ये सूरत हाल कशीदा होती जा रही है। और दूसरी ये खबर है कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने अपने 3 जानशीन जो हैं वो चुन लिए हैं। अभी उनकी तफसीलात सामने नहीं आई हैं। व्हाट्स योर टेक ऑन इट सर? देखिए, जो पहला है वो ये कि ईरान की तरफ से हमले जारी रहेंगे और उनका बैलिस्टिक मिसाइल्स का एक बहुत ज़्यादा ज़ख़ीरा मौजूद है और क्रूज मिसाइल्स भी उनके पास मौजूद हैं, हाइपरसोनिक मिसाइल्स भी हैं। तो इस वजह से उनकी तरफ से हमले जारी रहेंगे। और जाहिर है कि जब अमेरिका ने हमला किया और अमेरिका बराह रास्त शरीक हुआ है तो ईरान की तरफ से ये हमले होने थे। दूसरे जो है, आपने ये कहा है कि जो रहबर हैं आयतुल्लाह ख़ामेनी, उन्होंने 3 लोग नामज़द किए हैं और वो जो है उनकी एक मजलिस है, माहिरीन की मजलिस, काउंसिल ऑफ एक्सपर्ट्स, वो उसके बारे में फैसला करेगी। पहले जो क़यास आराई हो रही थी कि उनके फर्जंद इसमें शामिल होंगे, इन नॉमिनीज में, वो उसमें मौजूद नहीं है। लेकिन यह है कि इसका ईरान की क़यादत ने कम अज़ कम ये अंदाज़ा लगाया है कि ये तवील जंग होगी, तबाहकुन जंग होगी, इसमें कोई भी सिनारियो सामने आ सकता है, इसलिए उन्होंने तैयारी कर ली है। ठीक है। मेजर मोहम्मद रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। सारी सूरत हाल को आप कैसे एनालिसिस करेंगे? सूरत हाल कशीदा होती जा रही है। अमेरिका ने ईरान पर हमला किया और अब खबर है कि इसराइल के भी कुछ शहरों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। ये इंतहाई अनप्रेसिडेंटेड है क्योंकि अमेरिका पहले जंगों में इन्वॉल्व तो रहा है डायरेक्टली, और मिडल ईस्ट में जैसे मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने बमबारी की, मुख्तलिफ जगहों पे जंगें की, इराक की कर सकते हैं हम, लेबनान की बात कर सकते हैं, सीरिया की बात कर सकते हैं। लेकिन ये पहली दफ़ा है कि दुनिया में किसी भी मुल्क में उन्होंने किसी एटमी प्लांट पे हमला किया हो, और एक पे नहीं कि 3 जोरी तंसीबात पर हमले किए गए हैं। तो ये उस लिहाज से अनप्रेसिडेंटेड है, नंबर 1। नंबर 2 बात ये है जी कि इसके एस्केलेशन तो होगी, क्योंकि ईरान जो है उसके लिए न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है बहुत ही अहम है, और ईरानी कौम, ईरानी लीडरशिप जो है वो इसके ऊपर रिएक्ट ज़रूर करेंगे और बहुत स्विफ्ट रिएक्शन करेंगे जिस हद तक भी वो जा सकते हैं। तीसरी बात ये है जी कि ईरान जो है अभी हो सकता है कि अमेरिका के ऊपर डायरेक्ट भी रिएक्ट करे, अमेरिकन बेसिस पे, अमेरिकन इंटरेस्ट पे या अमेरिकन लोगों पे। पहले वो अवॉइड कर रहे थे कि हम डायरेक्ट अमेरिका के साथ जंग में इन्वॉल्व ना हो। उसके बाद ये है जी कि पूरी दुनिया में एक ये परेशानी की लहर होगी, जो बाकी ग्रेटर पावर्स हैं जैसे
رشیا ہے، چائنا ہے، UK ہے، EU ہے، وہاں پہ بھی یہ پریشانی ہوگی. خطے کے جو ملک ہیں، سعودی عربیہ ہے، قطر ہے، UAE ہے اور باقی جو ممالک ہیں، وہاں پہ بھی ایک پریشانی کا عالم ہوگا، کیونکہ اس سے ابھی خطے میں جنگ کی آگ جو ہے بہت تیزی سے پھیل سکتی ہے، اور اس کا معاشرتی طور پہ بہت نقصان ہو سکتا ہے، اس کا مالی طور پہ بھی نقصان ہو سکتا ہے، اس تجارت میں نقصان ہو سکتا ہے. آبنائے ہرمز جیسے وہ کہتے ہیں اگر ہم بند کر دیتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے جی کہ اگر تابکاری ہوگی یہاں پہ خدا نخواستہ، تو اس کا نقصان صرف ایران کو نہیں ہوگا، خطے میں ارد گرد جتنے ممالک ہیں ان میں ہوگا، کیونکہ جو تابکاری ہوتی ہے وہ ایک دن کی نہیں ہوتی، وہ 50 سال 100 سال تک جو ہے اس کے اثرات رہ سکتے ہیں. رضا محمد صاحب ساتھ رہیے گا. مسعود خان صاحب سے کی طرف آؤں گا. مسعود خان صاحب، اگر ہم دیکھیں 1981 میں اسرائیل نے عراق کے جوہری ری ایکٹر پر فضائی حملہ کیا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملہ بھی 1981 کی طرح پیش کی دفاعی حکمت عملی ہے، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ علاقائی جنگ کو بڑھاوا دینے کی کوشش کی گئی ہے؟ جنگ کو بڑھاوا دینے کی کوشش کی گئی ہے، اور جو 1981 کا جس مرکز کے اوپر حملہ کیا گیا تھا اس کی استعداد اور صلاحیت بہت کم تھی. یہ جن مراکز کے اوپر حملہ کیا گیا ہے ان کی پوٹنسی بہت زیادہ ہے، اور اس میں جو ذخائر ہیں ان کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے. پھر یہ ہے کہ ان میں جو انریچمنٹ ہے وہ تقریباً 60% کے قریب ہوئی ہے. میں نتنز کی بات کر رہا ہوں، اور اس کے علاوہ فردوں میں جو اصفہان کا تھا وہ کنورشن کے لیے تھا. تو اس لیے، اور اس میں جو ہے ہزاروں گیس سینٹریفیوجز موجود ہیں. تابکاری جو ہے وہ شدید ہوگی، لیکن یہ ہے کہ ابھی جو ایران کی طرف سے اعلانات آئے ہیں اس میں یہ وضاحت کی گئی ہے کہ ابھی تابکاری نہیں پھیلی، اور بلکہ انہوں نے تابکاری کے لیے ذکر نہیں کیا. کچھ عرصہ پہلے جو اسرائیل نے حملے کیے تھے اس میں بھی انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے یہ کہا تھا کہ جو تابکاری ہے وہ ابھی تک نہیں پھیلی، صرف انٹرنل کنٹامنیشن ہوئی تھی. پتہ نہیں اس کا کیا مطلب ہے تکنیکی تناظر میں، لیکن یہ ہے کہ یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جو حملے ہیں یہ شدید ہیں، شدید تر ہیں. 1981 کے مقابلے میں یہ شدید تر ہیں، زیادہ خطرناک. سر 1981 میں جو حملے کیے گئے تھے اور یہ جو ابھی کی صورتحال ہے، اس میں آپ ڈفرنس کیا دیکھ رہے ہیں؟ ابھی جو ایران ہے اس کی پوزیشن کیا ہے، اور اس کے ساتھ کون کون سے ممالک آپ سمجھتے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ جنگ کو بڑھاوا جیسے کہ امریکہ نے دیا مزید ہوتا ہے تو کون سے ممالک ایران کے ساتھ کھڑے رہیں گے؟ ایران کے ساتھ اس وقت اصولی سطح پہ اسلامی تعاون تنظیم کھڑی ہے، خلیجی ریاستیں بھی کھڑی ہیں، اس کے علاوہ روس اور چین کھڑے ہیں ایران کے ساتھ. لیکن اصولی سطح پہ، جو عملی سطح پہ، عسکری سطح پہ وہ ایران کا ہاتھ نہیں بٹا سکتے. ان کی اپنی مجبوریاں ہیں یا ان کی اپنی خارجہ پالیسی کے تقاضے ایسے ہیں کہ وہ ایسا نہیں کریں گے. لیکن یعنی وہ ان کی ایران کی مدد کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو چین ہے اس نے اس جنگ کے شروع ہونے کے بعد طیاروں کے ذریعے اور ایک ٹرین کے ذریعے کمک پہنچائی ہے. اگرچہ وہ ظاہر ہے کہ وہ کمک جو بھی پہنچی ہے، جو بھی فریٹ ٹرینز کے لیے، فریٹ ایئر کرافٹ کے ذریعے، وہ خفیہ رہے گی اور اس کے بارے میں کسی کو معلومات نہیں ہوں گی. لیکن ان کے دفاعی تعلقات ہیں چین کے اور ایران کے گہرے دفاعی تعلقات ہیں. دفاعی تعلقات سے میری مراد یہ ہے کہ دفاعی ٹیکنالوجی سے متعلق ان کا تعاون رہا ہے. روس کے ساتھ بھی بہت ایران کے گہرے تعلقات ہیں، اور یوکرین کی جنگ کے دوران ایران کے ڈرونز استعمال کیے گئے. ایران نے بہت بھاری تعداد میں، بھاری مقدار میں ڈرونز روس کو دیے تھے. تو لیکن یہ ہے کہ اگر آپ نے تقابل کرنا ہے تو آپ ایران عراق جنگ سے کریں. ایران جنگ جب ہوئی تھی تو اس وقت یہ ساری کی ساری خلیجی ریاستیں، تمام مغربی ریاستیں، مشرقی یورپ، یہ اور کسی حد تک جو ہے روس، یہ سارے کے سارے ایران کے خلاف تھے. لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ خلیجی ریاستیں انہوں نے کم از کم جو ہے زبان کلامی یا اصولی سطح پر اسرائیل کے حملے کی مذمت کی ہے، اور اس کے بعد چین اور روس اصولی طور پر پھر جو میں نے کہا کہ ان کے عسکری تعلقات بھی ہیں، تو انہوں نے ایران کا ساتھ دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو اسرائیل نے حملہ کیا ہے اس میں مغرب میں بھی اتنی سپورٹ نہیں ہے. مغرب میں رائے عامہ، خاص طور سے جو پبلک اوپینین ہے، وہ بٹا ہوا ہے.
اور امریکہ میں خود پہلے اسرائیل کے حملے کے اوپر اور پھر جو ہے امریکہ کے ممکنہ حملے کے بارے میں، اور اب جو حملہ ہو گیا ہے تو وہاں اوپینین از ڈیوائیڈڈ، اور امریکہ میں بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے امریکہ کے ایران کے اس حملے کی شدید مخالفت کی ہے۔ رضا محمد صاحب، اگر ہم چائنا رشیا کی بات کر لیں، سپر پاورز ہیں، یہ تین بڑی ایٹمی طاقتیں ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے کیونکہ اپنے بھی مفادات ہیں ایران کے ساتھ تو وہ چاہیں گے کہ یہ پرولونگ نہ ہو، اس جنگ کو پرولونگ نہ کیا جائے کیونکہ امریکہ بھی اس میں کود پڑا ہے، تو ایسی جنگ کا کیا جو ہے وہ مقصد سامنے آئے گا اور پھر اس کے کیا اثرات ہوں گے باقی دیگر جو ممالک ہیں ان پر؟ سمپلی سیم جی کہ ہر ملک یہ چاہے گا، خواہ وہ بڑی طاقتیں ہیں، چین ہے، روس ہے یا باقی لوگ ہیں، EU ہے، سارے یہی چاہیں گے، اور ایون جو خلیجی ریاستیں ہیں اور ایران ہے کہ جنگ جتنی جلدی ختم ہو سکتی ہے ہو جائے۔ لیکن ابھی ڈیپینڈ کرے گا کہ اسرائیل کے اوپر ایران کا کیا ری ایکشن ہوگا، امریکہ کے اوپر ایران کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ یہ چیز بہت زیادہ میٹر کرے گی کہ ابھی ایران جو ہے اس کا اگلا قدم کیا ہے۔ کیا ایران جو ہے وہ امریکن انٹرسٹ پہ، امریکن بیسز پہ، امریکن لوگوں پہ، امریکن جو ہیں چیزوں پہ حملے کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اگر وہ کرتا ہے تو اس سے جنگ اور زیادہ ایسکلیٹ ہو جائے گی۔ باقی میں مسعود خان صاحب سے بہت ایگری کرتا ہوں کہ جو انہوں نے فرمایا ہے کہ سفارتی سطح پہ تو سارے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن عملاً اور فوجی لحاظ سے میں نہیں دیکھتا ہوں کہ دنیا کا کوئی بھی ملک سامنے آئے گا اور ان کے ساتھ کھڑے ہو کے ملٹری اس جنگ میں حصہ لے گا، فوجوں کے ساتھ، جہازوں کے کوئی بھی شامل